अहम खबर है, रावलपिंडी में आरडी और पुलिस का चक्री में ऑपरेशन। वकला और मकामी आबादी का आरडी ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज, चक्री रोड को ब्लॉक कर दिया। वकला की पुलिस और आरडीए के खिलाफ नारेबाजी। निजी हाउसिंग सोसाइटी के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान पुलिस एहलकार चोरी से भी बाज न आए। गिराए जाने वाले घर से बैटरी निकालकर सरकारी गाड़ी में रख ली। वकला ने पीछा करके सरकारी गाड़ी में मौजूद पुलिस एहलकार को रंगे हाथों पकड़ लिया। पुलिस एहलकार की गाड़ी से चोरी की गई बैटरी बरामद कर ली गई। पुलिस एहलकार बैटरी छोड़कर सरकारी गाड़ी में फरार हो गए। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, चक्री में पुलिस की जानिब से ऑपरेशन किया गया है। वकला और मुकामी आबादी का आरडी ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज, चक्री रोड को ब्लॉक कर दिया। मजीद इस मामले की तफसीलात जानेंगे एडिटर इन्वेस्टिगेशन सेल तारिक हबीब साहब से भी। मंसूर सत्ती भी हमारे साथ मौजूद हैं, नुमाइंदा खसूसी। मंसूर, बताइएगा मामला क्या पेश आया? देखें, ये निजी हाउसिंग सोसाइटी है जो रावलपिंडी इस्लामाबाद का सबसे बड़ा हाउसिंग प्रोजेक्ट है, लेकिन इसके पास जो है अदालती स्टे मौजूद है मुख्तलिफ अदालतों से। और आज जो है रावलपिंडी पुलिस और रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी है, उसने यहाँ पे एक ऑपरेशन किया है जिसमें मुख्तलिफ उनके जो रिहायशी जो लेबर्स की रिहाइश गाह हैं उनको मस्मार किया गया। और मस्मार करने के बाद उनका अदालती अहकामात भी वकला ने दिखाए, लेकिन वकला की किसी बात का उन्होंने नोटिस नहीं लिया और उन जो स्टे ऑर्डर थे, जो अदालती अहकामात थे, उसको भी नज़रअंदाज किया गया। और उनका क्या है कि ये हम इस अहकामात को नहीं मानते, आप बेशक हमारे खिलाफ तौहीन अदालत में चले जाएं। दूसरी जानब जब ये ऑपरेशन हुआ तो उसके साथ ये बदसलूकी की गई वकला के साथ। जो सीनियर वकला थे रावलपिंडी, जो बार बार में रावलपिंडी कचहरी में प्रैक्टिस करते हैं, और उनके साथ वो बदसलूकी की गई, जिस पर जो वो सरापा एहतजाज हुए। वकला ने जो चक्री रोड पर एहतजाजी मुजाहरा किया। और एक साथ साथ यहाँ पे ये है कि जैसे इन जिन इलाकों में या जिस इलाके में जो रिहायशी थे लेबर्स की, जहाँ मजदूर रहते हैं, उनके जब घरों को मस्मार किया गया तो उसके वहाँ पे जो उनकी रिहायशी जो बैटरी वगैरह या उनका जो साजो सामान था, अब वो पुलिस वो भी माले गनीमत समझ कर लूटना उसने शुरू कर दिया। और इसी तरह का एक वाकया जो वकला ने उसको फौरी रंगा हाथों उस गाड़ी को भी देखा, उस गाड़ी में से बैटरी भी वापस ली। और वो जो पुलिस एहलकार थे वो बैटरी छोड़ के वहाँ से फरार हुए, जिसकी फुटेज भी ये देखी जा सकती है कि वकला किस तरह उसको कह रहे हैं कि ये जो बैटरी है इसको आप निकालें, उसको यहाँ से छोड़ें, और ताकि वो बैटरी छोड़ के वहाँ से फरार हो जाता है। तो ये माले गनीमत समझकर, एक तो मामला ये है कि माले गनीमत समझ करके यहाँ पे लूटमार की जा रही है। और ये पुलिस के जो आला अफसरान हैं, ये सीपीओ रावलपिंडी, डीजी आरडीए और कमिश्नर रावलपिंडी, एक मामला क्योंकि ये निगरान सेटअप है और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो जराए हमारे बताते हैं कि एक माल बनाओ पॉलिसी है ताकि सोसाइटीज को तंग किया जाए और अपनी जो मामलात हैं, जो अपनी उनकी जो चीज़ें हैं निगरान सेटअप में, वो चीज़ें अचीव की जाएं। और इस तरह की जो सूरत हाल है ओवरऑल यहाँ पे जो आम बात ये की जा रही है कि ये सिर्फ टारगेटेड सिर्फ किसी और मकसद के लिए किया जा रहा है। हालांकि 2018 के बाद लोग जो हैं वो जो सोसाइटीज इंतजामिया है या जो मुख्तलिफ जो सोसाइटीज हैं उनके डॉक्यूमेंटेशन भी कम्प्लीट है, लेकिन उनको एनओसी जारी नहीं किया जा रहा। और हर दफा एक नया जवाब बनाकर इस तरह का काम भी जारी नहीं किया जा रहा और सोसाइटी वालों को तंग भी किया जा रहा है। मंसूर सत्ती आप साथ ही रहेगा। एडिटर इन्वेस्टिगेशन सेल तारिक हबीब साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। तारिक साहब, जैसे कि मंसूर भी बता रहे हैं कि एनओसी भी सोसाइटीज को जारी नहीं किया जा रहा, वहाँ के रिहायशियों को भी तंग किया जा रहा है। इस तरह के मामलात हमने गुज़श्ता कुछ अरसे में मुसलसल देखे हैं। इन पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की जाती? देखिए जी, ये मामला ये है कि चक्री रोड जो है ये सोसाइटीज़ के हवाले से खासा मारूफ है और आबाद हो चुका है। बहुत बड़ी तादाद में आबादी इस जानिब मुंतकिल भी हो रही है। ये जितनी भी ब्यूरोक्रेसी है और जितने अफसरान हैं इदारों के, जैसे ये लियाकत अली साहब कमिश्नर रावलपिंडी हैं, सैयद खुर्रम अली आरपीओ हैं और खालिद इमदानी साहब हैं सीपीओ जो रावलपिंडी हैं, ये ऐसा नहीं है कि ये पहला मौका है कि ये ऑपरेशन किया जा रहा है। ये अब तो ऐसा लगने लगा है कि शायद सैटरडे यानी हफ्ते का जो दिन है ये इस मकसद के लिए रख लिया गया है कि कुछ नहीं होता और शहर में जो है वो शायद सारा क्राइम साफ हो गया है, हमने सोसाइटीज़ की तरफ जाना है। अब यहाँ जो है वो आपने फुटेज में देखा भी होगा कि एक छोटी सी जगह है जिसको एक डेरा टाइप बनाया हुआ है, हमेशा वहाँ पर आते हैं ये आला अफसरान, वहाँ बैठ जाते हैं और वहाँ बैठकर ये सारे ऑपरेशन की निगरानी कर रहे होते हैं। ऑपरेशन ब्राई नाम होता है, कभी किसी एक सोसाइटी को पकड़ लिया, यानी ऑफ रिकॉर्ड हमें जो खुद इन इदारों के एहलकार हैं, हमारे जराए हैं, वो ये बताते हैं कि ये ब्लैक मेलिंग के लिए यूज़ कर रहे होते हैं और ये सोने की चिड़िया बन चुका है तकरीब इस ब्यूरोक्रेसी के लिए और इन आला अफसरान के लिए। तारिक साहब, इसका मतलब इन पुलिस वालों को इतने इख्तियारात दिए गए हैं कि वो इन सोसाइटी वालों को भी तंग कर रहे हैं और सोसाइटी के जो मालिकान हैं उनको भी तंग कर रहे हैं।
دیکھیں یہ سوسائٹی یہاں پہ جو عام لوگ ہیں ان کا سوال تو یہ ہے کہ ان سے موبائل چھین لیے جاتے ہیں. آج وکلا پر تشدد کیا گیا, ان کے کپڑے پھاڑے گئے, صحافیوں پر تشدد ہوا, ان کے موبائل چھینے گئے. اور یہ کچھ فوٹیجز تو آئی ہیں جس میں یہ جو گھر سے سامان لے جاتے ہوئے باقاعدہ فرار ہوتے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں. تو اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ کر کیا رہے ہیں. اور یہ جتنی سوسائٹیز ہیں ان کے پاس عدالت کا اسٹے آرڈر موجود ہے. یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو جنہوں نے عوام کو قانون سکھانا ہے اور یہ خود عدالتی احکامات کی دھجیاں اڑا رہے ہیں اور انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے, نہ کوئی پوچھنے والا. یہ ایسا لگ رہا ہے کہ شاید یہ سوچ کے آئے ہوئے ہیں کہ یہ ان کی آخری پوسٹنگ ہے, جتنا کمایا جا سکتا ہے کما لیا جائے. تو اس تمام تر معاملے میں آر ڈی اے کے اہلکار بھی ملوث ہیں؟ جی, اس میں تمام اداروں کے اہلکار ہیں اور یہ بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہ جمع ہو کے آئے تھے. یہ انہوں نے پہلے میٹنگ کی ہے. یہ تو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کسی محاذ کو فتح کرنے آئے ہیں. میٹنگ کی ہے, میٹنگ کرنے کے بعد باقاعدہ جو ہے وہ نعرے بازی بھی ہوئی ہے. پھر وہاں سے نکلے ہیں اور نکل کے پھر جو ہے وہ یہ ان کی گاڑیاں, ان کے بلڈوزر اور دیگر جو مشینری تھی وہ ساتھ لے کے آئے ہیں. یہ اندر داخل ہوئے ہیں. ان کو وکلا اسٹے آرڈرز دکھا رہے ہیں, لیکن انہوں نے اس طریقے سے بیہیو کیا کہ جیسے نہ یہ کسی عدالت کو مانتے ہیں, نہ یہ کسی ادارے کو مانتے ہیں, نہ کسی ریاست کو مانتے ہیں, نہ کسی ریاستی قانون کو مانتے ہیں. ٹھیک ہے, طارق حبیب صاحب ایڈیٹر انویسٹیگیشن سیل ہمارے ساتھ موجود تھے. نمائندہ خصوصی منصور ستی بھی اس تمام تر معاملے کی تفصیلات سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. راول پنڈی میں چکری کا یہ علاقہ ہے جہاں پر پولیس کی جانب سے آپریشن کیا گیا ہے. وکلا اور مقامی آبادی کا آر ڈی اے آپریشن کے خلاف احتجاج, چکری روڈ کو بلاک کر دیا. وکلا کی پولیس اور آر ڈی اے کے خلاف نعرے بازی. نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے خلاف آپریشن کے دوران پولیس اہلکار چوری سے بھی باز نہ آئے. گرائے جانے والے گھر سے بیٹری نکال کر سرکاری گاڑی میں رکھ لی. وکلا نے پیچھا کر کے سرکاری گاڑی میں موجود پولیس اہلکاروں کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا. بیورو چیف اسلام آباد کامران خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. کامران صاحب, یہ معاملہ جیسے کہ ہم بات کریں, پہلے بھی کئی مرتبہ ہم اس علاقے کے حوالے سے پولیس آپریشن یا آر ڈی اے کا جو آپریشن ہے اس حوالے سے خبریں پڑھتے رہے ہیں. یہ اتنا لمبا عرصہ اس طرح کے معاملات میں چل رہا ہے, کوئی ایکشن کیوں نہیں لیا جا رہا آر ڈی اے کے اہلکاروں کے خلاف یا پولیس اہلکاروں کے خلاف؟ اور اب تو پولیس اہلکار وہاں سے گھروں سے بیٹریاں بھی اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. جی دیکھیے, یہ بالکل آج جو یہ آپریشن کیا گیا نجی ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے خلاف, اس میں پولیس نے اور ضلع انتظامیہ نے نہ صرف یہ کہ عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کی, اس لیے کہ ایک نجی سوسائٹی کے پاس باقاعدہ اسٹے آرڈر تھا, ایک ویلڈ اسٹے آرڈر تھا, حکم امتناع تھا اس آپریشن کے خلاف. وہ ان کے وکلا, سوسائٹی کے وکلا یہاں پر موجود تھے. انہوں نے وہ انتظامیہ کو اور جو یہ اس آپریشن کو لیڈ کر رہے تھے ان کو یہ دکھایا باقاعدہ طور پر. اس کی مصدقہ نقول جو تھیں کورٹ سے تصدیق شدہ وہ ان کو پیش کی گئیں کہ اس معاملے پر عدالت نے حکم امتناع جاری کر رکھا ہے. لیکن اس ضلع انتظامیہ نے اور پولیس نے اس کو یکسر نظر انداز کیا, اور ایک جانب انہوں نے یہ کہا, دوسری طرف انہوں نے وکلا سے نہ صرف یہ کہ بدسلوکی کی بلکہ وہاں پر جو کوریج کے لیے آنے والی میڈیا ٹیمز تھیں ان کے ساتھ بھی بدسلوکی کی. ان کے کیمرے جو ہیں وہ چھیننے کی کوشش کی, ان کے موبائل ان سے چھین لیے گئے, ان کی جو بیٹریز تھیں وہ نکال لی گئیں کیمروں سے. ان کے علاوہ اس کے مائک اور لوگوز تک ان سے جو ہے وہ چھینے گئے. تو جب میڈیا کے نمائندوں کا یہ کہنا تھا کہ یہاں پر یہ ایک نارمل بات ہے کہ اگر انتظامیہ کوئی آر ڈی اے اگر کوئی ایسا سرچ آپریشن یا کوئی تجاوزات کے خلاف آپریشن کرنے آ رہی ہوتی ہے تو اس کی کوریج جو ہے وہ میڈیا کی جانب سے ایک معمول کی بات ہے, تو اس سے کیوں روکا جا رہا ہے ان کو. لیکن اس کے باوجود ان کو روکا گیا, جس سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ کوئی غیر قانونی یا ماورائے قانون جو ہے اقدام کرنے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے وہ نہیں چاہتے کہ میڈیا کے اوپر یہ ساری پروجیکشن ہو. اور یہی وجہ تھی نظر آئی بظاہر جو وہاں پر اس وقت پولیس کے جو آفیسران تھے اور جو ضلع انتظامیہ کے آفیسران تھے وہ بھی اس حوالے سے کوئی جواب جو ہے وہ نہیں دے سکے کہ میڈیا کو کیوں روکا جا رہا ہے. تو یہ دیکھا جائے تو یہ انہوں نے نہ صرف یہ کہ عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کی بلکہ وکلا سے بدسلوکی کی, میڈیا کے نمائندوں سے بدسلوکی کی, جو ان کو کوریج سے روکا, ان کو نہ صرف یہ کہ ہراساں کیا گیا بلکہ ان کے کیمرے توڑے گئے, ان کے لوگو اور ان کے موبائل فون ان سے چھینے گئے. تو یہ نظر یہ آ رہا تھا کہ یہ ایسا لگ رہا ہے کہ شاید یہ کوئی ماورائے قانون, ماورائے آئین یا کوئی اس سے آگے کی چیز ہو رہی ہے, جس کی وجہ سے اس کوریج پر وہ نہیں چاہتے کہ یہ چیز جو ہے وہ میڈیا کور کرے. جی طارق صاحب, ان سوسائٹیز کے خلاف پہلے بھی پولیس کی جانب سے آپریشن کیا گیا اور ہم نے اس تمام معاملے کو کور بھی کیا تھا. جن سوسائٹیز کو آر ڈی اے ہی این او سی جاری نہیں کر رہا,
جبکہ یہ تمام سوسائٹیز این او سی کے لیے کافی مرتبہ اپلائی بھی کر چکی ہیں، ان کے خلاف یہ ایکشن لیتے ہیں. اب اس تمام معاملے پر کیا وفاقی دارالحکومت سے کوئی پولیس اہلکاروں یا آر ڈی اے کے اہلکاروں کے خلاف کوئی ایکشن لے گا یا اس معاملے کو کون دیکھے گا پھر؟ یہ جی اس کے لیے جو ہے وہ پھر ایک دفعہ پھر عدالت کا دروازہ جو ہے وہ کھٹکھانا ہوگا. اور معاملہ یہ ہے کہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے جو لوگ تھے، جو وکلا تھے وہاں پر موجود تھے، ان سے بھی ہماری بات چیت ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ جی ہم قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیں گے، لیکن جو دیگر لوگ جو ہے خود قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کام نہیں کرنا چاہتے، ان کے لیے ہم عدالتوں سے رجوع کریں گے. اور ہم کسی بھی طریقے سے کسی بھی ادارے کو غیر قانونی کام نہیں کرنے دیں گے. جب ہمارے پاس ویلڈ چیزیں موجود ہیں، جب ہمارے پاس مصدقہ دستاویزات موجود ہیں، وہ دکھانے کے باوجود جو ہے وہ ان کو خاطر میں نہیں لایا جاتا اور کارروائی کی جاتی ہے، تو ہم اس کے لیے ایک دفعہ پھر عدالت کے پاس جائیں گے اور عدالت کو یہ باور کروائیں گے کہ آپ کے احکامات کو آپ کے اپنے ادارے، سرکاری ادارے تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم ان تمام ذمہ داران کو عدالت بلائیں گے، وہاں ان سے سوالات کریں گے اور ہم عدالت سے اس معاملے میں انصاف حاصل کریں گے. ٹھیک ہے، طارق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، آپ کا بہت شکریہ. منصور ستی اور کامران خان، آپ کا بھی بہت شکریہ.